अस्सलाम वालेकुम, आप फेस टू फेस देख रहे हैं। मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा। मैं हूं शहजाद हुसैन भट्ट। वेलकम टू द शो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब जेल में हैं। पंजाब की बहुत सी क़यादत जेल में है। मिलिट्री कोर्ट्स में बहुत से लोगों के ट्रायल्स हो चुके 9 मई में, जो जिन्हें सज़ाएं हुई और सब मामला। इम्पॉर्टेंटली ये कि कुछ अरसा पहले प्रिसाइसली पिछला महीना डेढ़ जो गुजरा, उसमें ये मामलात किसी एक सूरत या दूसरी सूरत नज़र आ रहे थे या कयास किया जा रहा था ये कि कोई बातचीत चली है, कोई सेंस प्रिवेल करेगी दोनों साइड्स पे और कहीं सुलझने की तरफ मामला जाएंगे। लेकिन उसके बाद फिर जो जेल से जो बयानात अब रीसेंट सामने आए कल के रोज़ इमरान खान के, वो काफ़ी स्ट्रिंजेंट है, उसमें कोई लचक नहीं नज़र आई। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फिर ऐलान कर रही है कि वो दोबारा सड़कों पे होगी, धरने देंगे, एहतजाज करेंगे, जलसे करेंगे, लॉन्ग मार्च करेंगे। तो ये सारी सूरत हाल इस वजह से है कि जाहिर है कि इमरान खान साहब से जो बातचीत की जा रही है उसमें वो कहते हैं कि मुझे ना अमेरिका की ज़रूरत है ना किसी और की ज़रूरत है, मेरे कारकुन, और चूंकि बड़ी अनवेवरिंग सपोर्ट है उनकी पॉलिटिकल पार्टी कारकुनान की उनके साथ, तो वही बाहर निकालेंगे। और इस हवाले से पीटीआई रहनुमाओं की स्टेटमेंट्स भी आ गई हैं। इसके अलावा उन्होंने जो मिलिट्री कोर्ट में अपने ट्रायल का एक मरतबा फिर खदशे का इजहार किया, इस पर भी आज प्रोग्राम में बात होगी। और आईनी बेंच में जो सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल के हवाले से मामला सुप्रीम कोर्ट में अभी तक मैं कहूँगा फंसा हुआ है, और उस पर जो नया आईनी बेंच बना है वो उस पर समाअत करेगा, वहाँ से सूरत हाल क्या निकल सकती है। इन सब मामलों पे बात करेंगे। एतजाज़ अहसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, किसके मोहताज नहीं, मायनाज कानूनदान है। थैंक यू वेरी मच चौर साहब आपके वक्त का। मैं स्ट्रेट अवे सरे दस्त में आपके सामने एक पॉलिटिकल सवाल रखना चाहता हूँ सर आज, और वो ये है कि इमरान खान साहब का जो स्टैंस है, जो स्टेटमेंट्स उनकी जेल से आ रही हैं, वो काफ़ी हार्ड स्टैंस है, उसमें लचक नहीं नज़र आ रही, वो फ्लेक्सिबिलिटी उसके अंदर नहीं है। आप क्या समझते हैं कि ऐसी सूरत में जब ठीक है उनकी पार्टी ने बड़ा मुकाबला किया उस जबरो इस्तबदाद का जो उनके खिलाफ रवा रखा गया, लेकिन उसके बावजूद पॉलिटिकली मतलब थोड़ी सी स्पेस दे के थोड़ी सी स्पेस मिलती होती है, बिल्कुल ही आप स्पेस ना दें, बिल्कुल ही लचक ना दिखाएं, तो फिर मामला आगे जो उनको तवक्को है उसी तरह से हल हो जाएंगे उनके ख्याल में। आपकी राय इस पे क्या है? किसी भी तहरीक के लिए दो होते हैं ऐसे ऑब्जेक्ट्स कि जिनकी तरफ लचक दिखानी चाहिए, कुछ दिखानी पड़ती है और कुछ नहीं दिखानी पड़ती। मैंने मिसाल के तौर पे 2 साल और मेरे दोस्तों ने, हमने पूरे 2 साल मार्च 2007 से मार्च 2009 तक पूरे 2 साल एक तहरीक चलाई जो वकला की तहरीक के तौर पे जानी जाती है। और उस पे हमें ये फैसला करना होता था कि किस हद तक वर्कर को इस वक्त ले जा सकते हैं हम, किस हद तक नहीं ले जा सकते। वो साथ भी रहे, उसका जोश जज्बा भी रहे, उसकी आंखों में ख्वाब भी रहे, उसको नाकामी कैसे 2-4 ना होना पड़े, बहुत मर्तबा उसकी कामयाबियाँ, छोटी छोटी कामयाबियाँ होती रहें, और ये वो वर्कर चलता रहा है अनटिल द फाइनल पुश, और वो खुद क्रिएट हो जाती है। मेरे ख्याल में जो भी अगर सक्सीड करना चाहता है तो बेशक एडमिनिस्ट्रेशन, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन अपना बहुत, ये जो है इंतज़ामिया और ये हुकूमत, ये अपना सारा जवाज़ खो बैठी। ये अपने खुद अपने हरकतों से खोया इन्होंने अपना जवाज़। लोग किसी ने इनको कोई पसपाई इनकी नहीं की, इन्होंने जवाज़ खो दिया क्योंकि इनसे मईशत इनके काबू में ही नहीं रही। तो ये कितने भी फिगर्स देते रहे, लोग जो खुद जाके जिसने आटा, चीनी, केला, सब्ज़ी ख़रीदना होता है, उसको पता लग रहा होता है कि कितने, पिछली दफ़ा जब मैं आया था इस बाज़ार में, सस्ते बाज़ार में, तो क्या कीमतें थी, आज क्या है। तो वो ये झूठ बोल के और गलत बयानी करके और इसको अपने बयान को, अपने मौक़िफ़ को साबित नहीं कर सकते कि जी मुल्क में बेरोज़गारी थी और महंगाई भी कम हो गई है। हरगिज़ नहीं कम हुई, लोग परेशान हैं, लोग मर रहे हैं और लोगों पे जबर हो रहा है, उनसे जबरी वसूल किया जा रहा है। तो ये ऐसी हुकूमत के सामने तो बिल्कुल बेलचक होना चाहिए
اور میرا خیال ہے جو اس وقت تو میں سمجھتا ہوں اگر عمران بے لچک رہا اور اس نے کوئی ان کے ساتھ کمپرومائز نہ کی تو یہ خود بہت مشکل میں پھنستے جا رہے ہیں. ان کی خود کی بڑی کوشش ہوتی تھی. آپ سوچیں کہ تانے جو دیتے ہیں خواجہ آصف صاحب کہ آپ نے اگر یہ کمیشن کو جوڈیشل کمیشن کو تسلیم نہیں کرنا تھا تو آپ نے 2 نمائندے اپنے شبلی فراز اور عمر ایوب خان کیوں بھیج دیے اس میں؟ جی بھائی ہمارا، میں آپ کو عرض کروں، میرا تو یہ پہلے دن سے اور سیاست میں پہلے دن سے اور بی بی شہید کا بھی یہ بالکل ہمارا رویہ تھا. ہم نے یہ کیا کہ ہمارا یہ ماننا تھا کہ کوئی پلیٹ فارم ہمیں خالی نہیں چھوڑنا. ہم اس میں بھلے اس کو پلیٹ فارم کو تسلیم نہ کریں. قابل احترام اعتزاز حسن صاحب، آپ جو فرما رہے ہیں وہ بالکل درست ہے. میں آپ سے ذرا آسان زبان میں پوچھنا چاہتا ہوں، جن پی ٹی آئی کے مرکزی رہنماؤں سے میری ملاقات ہوتی ہے تو پی ٹی آئی میں مجھے 3 گروپس نظر آتے ہیں. ایک گروپ ہے جو کہتا ہے خان کو جیل میں رہنا چاہیے. دوسرا جو ہے وہ کہتا ہے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات ہونے چاہیے. تیسرا گروپ جو ہے وہ کہتا ہے سڑکوں پہ احتجاج یعنی انقلاب کے ساتھ خان باہر آئے گا. مجھے ذرا آپ سمجھائیں کہ خان باہر کیسے آئے گا؟ خان نے دیکھو جی باہر تو آ جانا ہے. ساری عمر تو کوئی جو کسی کا خیال ہے کہ بہت دیر تک بھی بڑی دیری اس کو اندر رکھا جا سکتا ہے، یہ تو کسی بھی سیاسی قائد یا سیاسی ورکر جس کے ساتھ پاپولر سپورٹ ہو، کسی بھی سیاسی لیڈر کو اس طرح نہیں رکھا جا سکا. اور ریاست خود مجبور ہوئی ہے اور ریاست کی جو ڈیپ سٹیٹ ہے وہ بھی مجبور ہوئی ہے اس کو چھوڑنے کی. خان کے پاس جب تک یہ لوگ ہیں اور اس کو سپورٹ کرتے ہیں، خان کو کوئی، میرا نہیں خیال کوئی فکر ہو سکتی. ہاں 5-6 مہینے رکھ لیں گے، پر جتنی دیر کریں گے اتنا وہ بڑا ہو کے نکلے گا، اتنا اس کا رش ہوگا، اتنا اس کا بڑا جلوس ہوگا، اتنا وہ حاوی ہوگا ان کے سب سے. اور ان کو گورنمنٹ کو اور جو ان کے پیچھے اندیکھے ہاتھ اور نامعلوم لوگ ہیں ان کو ضروری ہے ان کے لیے کہ وہ اس کو جلدی نپٹائیں. ان کو جلدی ہونی چاہیے نپٹانے کی، خان کو نہیں. خان کو صرف ایک چیز میں سمجھتا ہوں کرنا چاہیے، جو میں بتا رہا تھا، جس طرح ہم نے جو موومنٹ چلائی، ورکر تھک جاتا ہے. ورکر سے آپ نہیں توقع کر سکتے کہ ہر مہینے وہ ایک بہت بڑا مجمع کر دے اور وہاں تقریریں کر دے، اور یہ وہ تھکا رہے ہیں. اور ہم آپ نے دیکھو لائرز موومنٹ میں مختلف جگہوں پہ لے جاتے تھے، لوکل کرتے تھے. یہ نہیں کہ ایک ہی دفعہ، ہر دفعہ ہم نے 2 یا 3 لانگ مارچز کی. پہلی لاہور سے اسلام آباد 16 جون 2008، اور اس روز ہمارے بھی جو زیادہ تیز تر چلنے کے میں یقین رکھنے والے تھے انہوں نے یہی نعرہ لگایا 16 جون کے لیے، جب ہم ڈی چوک میں پہنچ گئے، کہ دھرنا ہوگا، مرنا ہوگا، لڑنا ہوگا، بحالی تک بھی دھرنا ہوگا. اس کراؤڈ کو میں نے ڈسپرس کیا. میں نے ان کو کہا جون کا مہینہ بھائی صاحب، یہ رڑے میدان پہ کانکریٹ پریڈ گراؤنڈ پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اوپر سایہ کوئی نہیں ہے، کوئی شامیانہ نہیں ہے، گورنمنٹ نے آپ کو شامیانہ لینے نہیں دینا آپ کہیں سے، اور آپ دھوپ میں، کڑی دھوپ میں کس طرح بیٹھ سکتے ہیں؟ بالکل رات ہی کو جائیں اور پھر بلا لیں گے آپ کو. پالیسی کا پھر جب ہم نے بلایا اس وقت وہ میں چودھری صاحب میرے نا ذہن کے اندر یہ پھنسا ہوا ہے. آپ نے پہلے جو میں نے آپ سے سوال پوچھا اس کا تو آپ نے بالکل کلیئرٹی وہ سارا کچھ کر دیا. میرے ذہن میں صرف یہ ہے کہ پاکستان میں مقتدرہ کے ساتھ سیاستدانوں کی جب بھی انبن ہوئی ہے، ریٹریٹ کا لفظ تو اس نواز شریف صاحب نے بھی جیل میں تھے، باہر جانا تھا، ان کی پارٹی نے ریٹریٹ کیا، تھوڑا سا بیک سٹیپ لیا، پھر پیچھے وہ کیا ہو گیا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ڈیل کٹ کر لینی چاہیے، لیکن میں صرف عرض یہ کر رہا ہوں کہ ریٹریٹ تھوڑی سی بھی نہ ہو، ٹیکنگ 2 steps بیک ٹو موو فارورڈ 4 steps.
4 स्टेप आगे जाने के लिए कोई 2 कुछ स्टेप पीछे. मैं इस सेंस में जानना चाह रहा था कि ये आप एहसास हो गया, आपको क्या लग रहा है? मोहम्मद अली बॉक्सर की मिसाल दे रहे हैं बाजवा साहब, एतजाज भाई. रोप डोप. अच्छा, मैं ये अर्ज करूं आपको, मैं कोई पीटीआई में नहीं हूं, ना पीटीआई का नुमाइंदा हूं, ना तर्जमान हूं. सर आपने एमआरडी लेकिन देखी है, मैं तो इस वक्त आपने मुकला मूवमेंट चलाई है. जी, एमआरडी में भी यही था जी एमआरडी भी मूवमेंट को 4 साल 5 साल चली थी जी. और फिर जाके 85 के 1980-81 में शुरू हुई थी एमआरडी की मूवमेंट. फरवरी 1981, 28 फरवरी 1981. और जब बेगम नुसरत भुट्टो को गिरफ्तार किया गया था मियां महमूद अली कसूरी साहब के घर से, फेन रोड लाहौर से, और ये चलती रही थी 1985 बल्कि 1988 तक ही चलती रही थी. और 1985 में एक जो इंतज़ामिया गवर्नमेंट है इसकी तरफ से एक बहुत बड़ा कंसेशन मिला था. जो इन्होंने इलेक्शन कराए, गो पार्टी लेस इलेक्शन, वो हमें बाइकआउट नहीं करने चाहिए थे पर हमने बाइकआउट कर दिए. तो बहुत से ऐसे अनासर आ गए जिस तरह शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, ये पार्लियामेंट में आ ही नहीं थे सकते अगर पीपल्स पार्टी उस वक्त लड़ रही होती हुई. फिर ये समझे सर कि अभी इनको भी 4-5 साल लगेंगे. इनको भी एक नई पनीरी आ गई. नहीं, इनको 4 साल नहीं लगेंगे क्योंकि ये रेजिस्टेंस की तरफ है. वो रेजिस्टेंस की तरफ नहीं थे, वो गमलों में पौधे लगाए गए थे. ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और बहुत सारे नाम जो हैं, ये 85 के इलेक्शन में इस तरह था जिस तरह गमलों में दरख्त लगा दिए जाए. और शीशम का दरख्त गमले में लगाया गया. तो थे शीशम के दरख्ती पर, चूँकि उनको एक लिहाज से उनको इसलिए वो उनकी ग्रोथ की कोई सलाहियत नहीं थी. तो यहाँ पे रेजिस्टेंस है, ग्रो कर गए क्योंकि उस वक्त अपोजिशन नहीं थी कोई. सही, बिल्कुल ठीक है. तो यहाँ पे आप ये कह रहे हैं कि एक तो इमरान खान साहब का स्टैंड लचक नहीं होनी चाहिए, दूसरा ये कि कुछ एहसास भी है दूसरी साइड पे क्योंकि परफॉर्म गवर्नमेंट उस तरह से नहीं कर सकी, और तीसरा आपने कहा कि इनको उतना टाइम नहीं लगेगा. मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूँ जौहर साहब, कमर्शियल ब्रेक की तरफ जाना है, वापस आना है ना, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो चौधरी एजाज एहसन साहब के सामने रखेंगे. प्रिसाइसली मिलिट्री कोर्ट्स, कोर्ट मार्शल और आईनी बेंच क्या मामला बनाएगा आगे. जी वेलकम बैक. मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से हम बात कर रहे थे जिसका कुछ अरसा पहले इमरान खान साहब ने खदशे का इजहार किया कि मुझे मिलिट्री कोर्ट में ट्राई करना चाहते हैं. फिर उसके बाद रिसेंटली भी दोबारा कहा गया, और इस बाबत मैं उनको रूमर्स ही कहूँगा, लेकिन वो इधर उधर जो खबरें उड़ रही होती हैं, फिर रही होती हैं, वो तो हैं दैट अगर बातचीत ना बनी या बात ना मानी गई तो मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ मामला जा सकता है. एतजाज एहसन साहब, किस तरह जा सकता है इमरान खान साहब को जो बार बार लगता है कि मुझे मिलिट्री कोर्ट में ट्राई किया जाएगा? मैं एक चीज़ मुझे ये बता दीजिएगा, कोर्ट मार्शल जैसे वो जनरल फैज़ का स्टार्ट हुआ था, क्या उसी केस में, हमें ये भी नहीं पता कि वो किस केस में उनका कोर्ट मार्शल चल रहा था, लेकिन वो उन्होंने जो आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी की उसमें चूंकि इमरान खान साहब का नाम साथ जोड़ा गया, बहुत सारी जगहों से ये कंफर्मेशन के साथ आया, तो क्या उसमें इमरान खान साहब को ट्राई किया जा सकता है? उनका कोर्ट मार्शल हो सकता है, मिलिट्री कोर्ट में जाया जा सकता है? लीगैलिटी क्या है इस पर? नहीं जी, इमरान खान एक सिविलियन है और सिविलियन का ट्रायल कोर्ट मार्शल में नहीं हो सकता, वैसे ही नहीं हो सकता. अब अगर ये ज़बरदस्ती भी समझते हैं कर लेंगे तो नहीं कर लेंगे. अच्छा, ये इस कदर आइन की खिलाफ वर्जी कि एक किसी भी पार्टी के सीनियर लीडर को ये कोर्ट मार्शल कर लें, वो तो मामले को बहुत आगे भड़का देने वाली बात होगी ना, हतमी बात हो गई. और ये हतमी बात अगर इस मामले पे इस तरह आ जाए तो फिर तो ये कोर्ट मार्शल जो है ये आम तरीका बन जाए ट्रायल का, ये नहीं बन सकता. सर तो आईनी बेंच जो बना, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, आईनी बेंच जो बना है जिसके सरबराह अमीनुद्दीन खान साहब हैं, जिसमें जमाल मंदुखेल साहब हैं, जिसमें दीगर जजेस हैं, मैं नाम क्या उनको सबको पता ही है, वो जो बेंच जो बना है, वो अगर डिसाइड कर दे सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल के हवाले से कि जी हो सकता है
تو پھر تو ہو سکتا ہے. 2-3 چیزیں ہیں. پہلے تو میرا نہیں خیال وہ ایسا کریں گے. اچھا. وہ بھی گورنمنٹ کو مشورہ پس پردہ دیں گے کہ یہ آپ کے لیے صحیح نہیں ہے، نہ یہ ہمارے لیے درست ہے، یہ ہماری رسوائی ہو جائے گی ساری دنیا میں، اور اس سے عمران خان بہت طاقتور ہو جائے گا. یہ جو ہے نا ساری اقبال نے جو کہا تندیے باد مخالف سے نہ گھبرا ہے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. یہ اس وقت اگر عمران خان خاموش ہو جائے، رابطے توڑ دیں ان کے ساتھ اس وقت، مثال کے طور پر یہ ان کو گھبراہٹ ہونی شروع ہو جائے گی کہ یہ کیا سوچ رہا ہے، کیا اس کے ذہن میں ہے. یہ اور لوگ بھیجیں گے، سیاستدان بھیجیں گے خفیہ طور پہ، جو مانیں گے نہیں کہ اس سے مل کے آؤ، کیا مانگتا کیا ہے، چاہتا کیا ہے. یہ تو اتنے خوف زدہ ہیں، خاص کر حکومت اور ایک اور صاحب اتنے خوف زدہ ہیں اس سے کہ اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو مار کے ہی دم ملے گا. یہ شہباز شریف، نواز شریف تو اتنے ڈرے ہوئے ہیں اس سے، اور ان کا جرم بھی بڑا واضح ہے. وہ فارم 45 ان کا کسی کا نکل آیا. آپ درست فرما رہے ہیں. میں ویسے انفارمیشن کی بیس پہ بات کروں، میں وہ کوئی بڑے کسی لیول کے اس کی بات نہیں کرتا عہدے والے کی، لیکن اوور آل دیر ہیو بن پیپل ہو وینٹ ٹو جیل، جنہوں نے جا کے پوچھا کہ کیا چاہیے بتائیں. بھائی وہ آگے سے کہہ رہا ہے کہ مجھے چاہیے کچھ نہیں ہے، تو پھر کیا بات ہو وہاں پہ، یہ اس طرح کیا معاملہ چلے. کیا کہہ رہا ہے آگے سے؟ وہ کہہ رہا ہے جی میں لکھ کے بتا دیں یا ویسے بتا دیں، جی میں کچھ نہیں بتا رہا، کچھ نہیں چاہیے، جائیں آپ. ہاں تو ٹھیک کر رہا ہے، اسی لیے نروس ہو رہا ہے، اسی لیے سوچ رہے ہیں کہ ملٹری کورٹس کریں، کیا کریں. یہ ان سے کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا، نہ ہونا ہے نہ کر سکنا انہوں نے. یہ اس سے ڈرے ہوئے اتنے ہیں کہ اس کو ڈر کے اس کا اچھا والا 6 فٹ سم تھنگ قد تھا، اس کا انہوں نے 70 فٹ بنا دیا. اب وہ جتنا اس کا قد بڑھتا جاتا ہے اتنا اس سے ڈرتے جاتے ہیں. عمران خان کو اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس سے نہ نکالا جاتا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، شرطیہ بتا رہا ہوں، اس نے الیکشن ہار جانا تھا. درست. وہ پاپولر اس قدر نہیں تھا، وہ اپنی پاپولیرٹی کے لوئسٹ پوائنٹ پہ آ چکا تھا. لیکن انہوں نے کہا کہ وہ شکار مارنا تو شیر نے، ہمیں بعد میں حصہ کچھ مل جائے گا جب شیر کھا کے چلے جائیں گے، تو ہم اس کو ہمیں بھی کچھ مل جائے گا اس میں. یہ گوشت کے وہ لوتھڑے لینے نکلے تھے، اور اب ان کو گورنمنٹ نے کہا ہے کہ یہ آپ نے لوتھڑے لیے ہیں تو بیٹھو وزیر اعظم کی کرسی پہ. میری رائے اور میری جو اطلاع ہے یہ اس میں شہباز شریف اور نواز شریف، شہباز شریف تو بالخصوص بالکل وزیر اعظم نہیں بننا چاہتا. وہ اس کی جتنی حرکات ہیں اس کے چہرے پہ ایک دفعہ مسکراہٹ نہیں دیکھی میں نے، ایک دفعہ. نہ میاں نواز کے، میاں نواز کا بھی ڈرا ہوا چہرہ ہے، ڈرا، اور نیچے اس نے ٹھوڈی پہ وہ لگایا ہوتا ہے ماسک. نہیں سر، انہوں نے غالب کا شعر پڑھا ابھی پچھلے دنوں، آپ نے شاید، انہوں نے کہا ہے کہ غالب ہمیں نہ چھیڑ کے پھر جوش اشک سے بیٹھے ہیں ہم تہیہ طوفان کیے ہوئے. یہ ابھی پچھلے دنوں انہوں نے امریکہ میں پڑھا ہے، طوفان کیے ہوئے، تہیہ طوفان کر کے بیٹھے ہیں. پڑھا تو ہے پر وہ تہیہ ہے طوفان ہے. نہیں کوئی تہیہ طوفان نہیں لے کے بیٹھے، کوئی ان کے اندر طوفان نہیں ہے. وہ طوفان کیا انتہائی قابل احترام اعتزاز بھائی. اب 26ویں جو آئینی ترمیم ہے اس کے بعد اعلیٰ عدلیہ اور عدل و انصاف کے جو معاملات ہیں آپ ان کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ ایک تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں. دوسرا، کچھ پی ٹی آئی کے وکلا ہیں وہ سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کی باتیں بھی کر رہے ہیں. اب جبکہ سپریم کورٹ کے حالیہ الیکشن جو ہے اس میں تو پارٹی جو ہے وہ شکست سے دوچار ہو گئی ہے. پوچھنا سپریم کورٹ کے باہر کے الیکشن کی بات کر رہا ہوں. پوچھنا قبلہ آپ سے یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت جو وکلا برادری ہے اس کی اکثریت نے کیا 26ویں آئینی ترمیم کو قبول کر لیا ہے؟ آپ ایگری ہیں اس بات سے؟ نہیں، میرا نہیں خیال وہ کیا ہے قبول. اور میرا خیال ہے کہ یہ وکلاء کے حوالے سے میں بتا رہا ہوں، کسی پارٹی کے حوالے سے نہیں. جو میں جو دیکھتا ہوں وکلاء میں، جی، وکلاء بالکل ایک
تحریک کے لیے تیار ہیں اگر ان کی قیادت اس بارے میں کچھ سوچ سمجھ کے فیصلے کرے، اور وہ بالکل تیار ہے۔ اس میں اس کی وجہ جو ہے وہ ساری دنیا میں جو حالات ہیں، اور وکلاء بھی اس سے اتنا ہی تنگ ہے، اور اس وقت موقع ان کو ملا ہوا ہے کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم متنازع ہو گئی۔ یہ متنازع کیوں ہوئی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک مطلب ہے جو اس کے حق میں ہے وہ بھی سیدھی سی بات کرتے ہیں، بات سیدھی کرتے ہیں دونوں۔ وہ سیدھی بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی 26ویں آئینی ترمیم پاس ہو گئی، آئین میں ترمیم ہو گئی۔ اب آئین میں اگر آپ نے آئین کو، اس ترمیم کو چیلنج کرنا ہے تو آپ کو وہ آئینی بینچ کے سامنے کرنا پڑے گا۔ آئینی بینچ کے سامنے جب کریں گے آپ تو آئینی بینچ نے خود اسی ترمیم کے ذریعے بنا ہے، اور وہ اپنے آپ کو کیوں، اس کی اکثریت کم از کم کیوں 5-2 اگر ہو گیا، 7 ممبر بینچ ہوا، یا 9 ممبر ہوا تو 5-4 ہو گیا، 6-3 ہو گیا، تو وہ ہار جائیں گے جو چیلنج کر رہے ہوں گے، اور ان کو یہ کہا جائے گا کہ جو ترمیم ابھی اب آ چکی ہے، پہلے جب آپ نے فائل کی تھی تو وہ آئی نہیں تھی، تو اس لیے آپ چیلنج نہیں کر سکتے تھے۔ اب وہ آپ نے چیلنج جب کیا ہے، وہ آ گئی ہے، تو اب اس کے تحت کارروائی ہونی ہے، وہ کارروائی ہوگی آئینی بینچ کے سامنے۔ آئینی بینچ اس کو ڈسمس کر دے گا، یا اس نے کر دیا ہے، تو اب آپ کا کیا بنے گا؟ یہ جو دوسری طرف سے دلیل ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آئینی بینچ کس پروسیس سے، کن مراحل سے آئینی بینچ بنا ہے۔ وہ مرحلہ یہ ہے کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس میں ترمیم کی گئی۔ اس میں ترمیم یہ کی گئی کہ اس میں یہ کہا گیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے سے اس بینچ میں جو اس کو فیصلہ کریں گے کہ بینچ کون بنے گا، ابھی آئینی بینچ نہیں بنا ہوا، بینچ کون سے بنیں گے، وہ کون سے بنیں گے، وہ فیصلہ کرے گی 3 ممبر کی کمیٹی۔ وہ 3 ممبر کی کمیٹی جو ہے وہ مشتمل تھی اس دن، جس دن انہوں نے یہ فیصلہ کیا، اس کی آئینی بینچ کی قاضی فائز عیسیٰ اور سید منصور علی شاہ اور منیب اختر۔ جی اب انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ فل کورٹ بنائے۔ اس کے بعد انہوں نے آئینی یہ کمیٹی کو ختم کر دیا اور اس کی جگہ کمیشن لگا دیا۔ کمیشن کے 12 ممبر تھے جنہوں نے یہ فیصلہ کرنا تھا کہ یہ لیکن چار صاحب اس میں عرض ہے نا، گزارش یہ ہے، لیکن اس سے پہلے یہ اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں چار صاحب، گزارش اس کے اندر یہ ہے کہ فل کورٹ جس وقت ترمیم ہو رہی تھی اس وقت نہیں ہوا، جس وقت ہو گئی اس کے بعد نہیں ہوا۔ یحییٰ آفریدی صاحب نے پہلے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلا لیا، مطلب کرنا ہوتا تو عدلیہ تبھی کر دیتی نا فل کورٹ، جیسے کبھی مطالبہ کیا جا رہا ہے مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے یا وکلاء کی طرف سے، تو کرنا ہوتا تو چیف جسٹس صاحب، جو نئے چیف جسٹس صاحب ہیں یحییٰ آفریدی صاحب، وہ شروع میں کر لیتے نا سر، اب کیسے ہوگا؟ نہیں، یہ اس میں دو موقف میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک یہ ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب نے بنا دیا فل کورٹ، آئینی کورٹ، اب آئینی کورٹ بن گیا ہے، اب اس کے تحت فیصلہ ہوگا۔ دوسرا موقف یہ ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب نے جس وقت بنایا یہ فل کورٹ، اس وقت سے پہلے ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ فل کورٹ بلائیں اس کمیٹی سے جو بینچز کو بنانے کی مجاز تھی، اور ان میں چیف جسٹس تھے یحییٰ آفریدی اور 2 جج منصور علی شاہ اور منیب اختر صاحب، منصور علی شاہ اور منیب اختر۔ اب یہ 3 ججوں نے فیصلہ کرنا تھا، 3 نہیں ملے، یحییٰ صاحب نہیں آئے، تو 2 نے یہ فیصلہ کر دیا۔ اب ان کے مطابق آہستہ یہ ان کا موقف ہے دوسرے، اس کے مطابق جو اقدام ہوتے وہ ویلڈ ہوتے۔ اس کے مطابق کیا تھے کہ اس کے مطابق فل کورٹ بلایا جانا چاہیے تھا اس کمیٹی کے مطابق، بالکل، پر چونکہ فل کورٹ نہیں بلایا گیا اس لیے
یہ فل کورٹ کو اس کے بعد جو پھر اب نہیں مشکل بلایا ہے سر۔ یا صاحب نے، اب مشکل ہی وہ غلط تھا، بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ اعتزاز اور صاحب اس کے معافی جو چاہتا ہوں، میرا بھی میرا اسٹیپ اس کو فالو کرتے ہیں وہ غلط ہوتے ہیں۔ میرا لاسٹ کویشچن ہے سر آپ سے کہ آپ نے پہلے بھی فرمایا کہ آپ پی ٹی آئی میں نہیں ہیں، وہ تو کلیئر ہے، سب کو کلیئر ہے۔ پی ٹی آئی کے جو رہنما ہے، جن وکلا قیادت کی آپ بات ابھی فرما رہے تھے، وہ 26ویں آئینی ترمیم کی منظوری میں فرما رہے ہیں کہ یہ سارا قصور پیپلز پارٹی ہے اور شدید تنقید کا نشانہ بھی پیپلز پارٹی کو بنایا جا رہا ہے۔ بلاول بھٹو کے بارے میں بھی کہہ رہے ہیں کہ اس نے اپنے نانا کی روح کو شرمندہ کر دیا ہے۔ میں قبلہ آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، آپ بطور پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، یہ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ ایگری ہیں سر آپ؟ نہیں، یہ بھی بات ایکسٹریم ہے۔ ہم بدقسمتی سے ایکسٹریم بات کرتے ہیں اور میانہ روی میں نہیں آتے۔ یہ بھی ایکسٹریم ہے کہ اب وہ پیپلز پارٹی پہ ڈال دو، اور پیپلز پارٹی پہ ڈالنے کی بجائے آپ پہلے یہ دیکھو کہ اگر منصور علی شاہ صاحب اس وقت عمرے پہ نہ ہوتے تو شاید یہ معاملہ سب سے پہلے ہو گیا ہوتا، اور یحییٰ آفریدی کے چیف جسٹس نامینیٹ ہونے سے پہلے ہو گیا ہوتا، 2 ججز نے فیصلہ کر لیا ہوتا۔ یا یہ ہے کہ اس میں جو یہ کہا جا رہا ہے کہ 26ویں ترمیم ساری غلط ہے، اس 26ویں ترمیم کا جواز وہ دیتے ہیں پیپلز پارٹی والے کہ یہ ترمیم اس وقت ہوئی ہے جس وقت چیف جسٹس یحییٰ آفریدی آ چکے ہوئے تھے، اور جو اسمبلی تھی وہ 26ویں ترمیم پاس کر چکی تھی۔ اب اس میں اگر آئے تو آپ اپنا پارٹی کا موقف ہے۔ 26ویں ترمیم میں 3-4 بڑی اچھی باتیں بھی ہیں۔ 26ویں ترمیم، لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہی تو یحییٰ آفریدی صاحب چیف جسٹس بنے ہیں، اس سے پہلے تو نہیں بنے۔ اور دوسرا، پیپلز پارٹی خود اس کا کریڈٹ لیتی ہے۔ یہ بات جو ہے نا، یہ بات کسی کے خلاف نہیں کی جا سکتی کہ آپ 26ویں ترمیم میں بیٹھتے بھی ہیں، جس طرح انہوں نے 2 بٹھائے ہیں پی ٹی آئی والوں نے، ان کے شبلی اور عمر ایوب بیٹھے ہیں، تو یہ کہ آپ اس میں بیٹھے بھی ہیں اور آپ اس کو انکار بھی کرتے ہیں۔ بھائی صاحب، ہم پاکستان پیپلز پارٹی والے 3 سال متسلسل سے 1990 سے 1993 نواز شریف کی حکومت کو بالکل نہیں تسلیم کرتے تھے، کہتے تھے دھاندلی کی ہے، اور ہم بیٹھے، ہم نے کہا ہم فورم نہیں چھوڑیں گے۔ اور جب 1997 کے الیکشن ہوئے تو ہمیں 17 سیٹیں صرف دی، 17۔ اس کی دھاندلی کا ہم نے اتنا شور مچایا۔ ہاں بالکل ٹھیک ہے۔ میں نے کہا ابھی تو ویسے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اکٹھے ہیں نا، پارٹنرز ہیں اس وقت گورنمنٹ میں بھی، اور یہ جو سارا نہیں، پر اب ہم اگر اس کمیٹی میں بیٹھے ہیں جی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم کہہ سکتے کہ کمیٹی بالکل جو ہے یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ وہ کہہ سکتے ہیں، وہ کہہ سکتے ہیں، وہ ہمارا موقف ہو سکتا ہے، پر اس پلیٹ فارم کو ہم نہیں چھوڑنا چاہتے۔ یہ تو چاہتے تھے کہ ہم پارلیمنٹ سے ہی غائب ہو جائیں پیپلز پارٹی والے۔ ہم نے وہاں بی بی نے اس میں مزاحمت کی، ہم نے 17 آدمی تھے بالکل ٹھیک، اور ایم این اے سے، مجھے نا وہ اصل میں نے کمرشل بریک کی طرف جانا ہے باس۔ وہ سیدی بہت شکریہ آپ کا، بہت ساری چیزیں جو خاص طور پہ لیگل اور ایون پولیٹیکل، مطلب کافی ڈیٹیل سے اس پر گفتگو ہوئی، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ ایک چھوٹی سی بریک ہے جی، اسٹے ود اس۔ جی ویلکم بیک۔ یونائٹڈ نیشنز کی، اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹس کمیٹی نے ایک بڑا کلیئر میسج بھیجا ہے حکومت کو، اور وہ یہ ہے کہ یہاں پہ پاکستان کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ انہیں بہت شدید تشویش ہے اس بات پر کہ ہیومن رائٹس کی یہاں پر وائلیشنز کی جا رہی ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ کوئی براڈ کنسنسس اس پہ ایک آپس میں بات چیت ہوتی اور اوورال معاملہ، تو وہ بھی آپ نے پیدا کرنے کی کوشش نہیں کی۔ انفورس ڈس اپیرنسز پر انہوں نے بات کی ہے۔ اچھا، 6 ججز کا جو لیٹر ہے ایک حساب سے اس کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے۔ یو این کی جو یہ رپورٹ ہے جس میں ہیرسمنٹ آف ججز
इंटिमिडेशन एंड हैरेसमेंट ऑफ जजेस के जजों को हरासा करना और धमकाने के हवाले से उन्होंने अपने कंसर्न्स का इजहार किया है इस सब मामले के अंदर, और उन्होंने कहा कि प्रोसिक्यूटर्स को स्पेशली सेंसिटिव केसेस के अंदर उनको भी धमकाया गया है, और इस पर शदीद तशवीश है यूनाइटेड नेशंस को। इसके अलावा चीन के आला ओहदेदार कुछ अर्सा पहले जो पाकिस्तान में थे, उनका ये कहना था कि पॉलिटिकल यहाँ पे आप स्टेबिलिटी लेके आए पाकिस्तान के अंदर, बहुत ज़रूरी है। फिर उसके अलावा IMF की जायज़ा रिपोर्ट आपको याद होगी कुछ अर्सा पहले, उसमें भी यही कहा गया था कि यहाँ पे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होनी चाहिए। ये दोनों चीज़ें मिल मिला के पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ ही इशारा करती हैं कि नहीं है, जिसकी वजह से इस तरह के मामलात, इस तरह के हथियार हुकूमत को यूज़ करने पड़ते हैं सिविलियंस के खिलाफ। शहजाद भट्ट साहब ट्रंप सदर बने हैं, उनकी एक स्पीच, अभी वो जो विनिंग स्पीच ही है, और उसके बाद भी एक उनका जो पैगाम आया, उसमें से वो ये कहते हैं कि अमेरिका के अंदर ये जो सिविल लिबर्टीज़ को कर्ब किया गया, ये जो बोलने की आज़ादी को कर्ब किया गया है, मैं इसे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा और इमीडिएटली इसके ऊपर मैं बैन कर रहा हूं इन मामलात को, कि ये जो जिस तरह से मामला चल रहा था, ये मैं यहां पे अब नहीं चलने दूंगा। ये डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं, और हमें पता है कि उनकी अमेरिकी सदर की जो पॉलिसी या अमेरिका की जो पॉलिसी होती है, क्या आपका ख्याल है कि वो बाकी दुनिया पे भी असरअंदाज होती है एक पर्टिकुलर मामले में? बाजवा साहब दुरुस्त कह रहे हैं, आपने चला भी दिया है, स्क्रीन पे भी चला गया है, और एक लाइन है सीधी सी, मैंने पढ़ी है रिपोर्ट। The United Nations Human Rights Committee has sent a clear message to the government. It must work to bring the country laws in with the international human rights standards. यानी बातें सिर्फ दो इसमें से काम की मैं आपको आसान झटकी ज़बान में समझा देता हूँ जो मुझे समझ आई है। पहली बात तो वो ये कहते हैं इसमें कि पाकिस्तान में फौजी अदालतों से मुतल्लिक जो कवानीन हैं, जो एक्सपेक्टेड है, असी नहीं मानते, वो गलत है। और मैं बैसियत जर्नलिस्ट भी समझता हूं बाजवा साहब कि फौजी अदालतों में आम शहरी का केस नहीं चलना चाहिए। एक बात तो मैं एग्री हूं आपसे। दूसरी बात वो जो फरमाते हैं कि जी सजाए मौत का कानून भी खत्म कर दो। अच्छा, भारत में भी ये है, मेरे इस्लाम में भी ये टच है, इसलिए मैं इससे दूसरे कानून से सजाए मौत का खत्म करने वाला कानून इस रिपोर्ट से मैं इंसानी हुकूक ये नहीं मानता, मैं इसे डिसएग्री हूं। दो बातें। और तीसरी आखिरी बात बाजवा भाई जी, बाजवा साहब, ये एक इंतहाई अहम मैसेज है जो आप इस वक्त स्क्रीन पे चला रहे हैं, एंड पंजाबी कह लो तड़ी कीजिए बाजवा साहब कि अपने आप को ठीक करो। नहीं बादशाह साहब, आप कहते हैं कि अमेरिका हमें कुछ कहेगा या प्रेशराइज करने की कोशिश करेगा तो ऐसी की तैसी हम तो नहीं मानते। यूनाइटेड नेशन की तड़ी हमने क्यों मान लेनी है? और भाईजान UNO सारे पैसे का चक्कर है ना यार। लेकिन सवाल यहां पर एक उठता है कि बाजवा साहब, क्या हुकूमत पर बैनुल अक़वामी इस तरह के जो दबाव पड़ रहे हैं उनको फर्क पड़ना है? इसका जवाब देखें, मैं उसका जवाब अपनी दानिस्त के मुताबिक ये देता हूं कि बहुत अरसा हो गया। अच्छा, उसमें सिर्फ ये नहीं है कि वो प्रेशर आ रहा है, उसकी वजह से जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होती है मुल्क में, किसी भी पूरी दुनिया के अंदर, अब ये एक तयशुदा उसूल है कि वहां पे ही इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आती है। ठीक है कि बहुत सारे MOU साइन हो गए हैं, वहां से आपको ये वादा किया जा रहा है कि आपको इतने पैसे यहां पे इन्वेस्ट कर देंगे, लेकिन अभी तक बट साहब एज वी स्पीक मुल्क उधार पे चल रहा है। मुल्क अभी तक कोई इन्वेस्टमेंट्स प्रॉपर उस तरह से वादे ठीक है, अल्लाह करे क्या है, हमारे मुल्क का ही भला है, लेकिन हुई नहीं है। मुल्क ने उधार चलना है, कोई बम धमाका देख पाई। ये देखिए, अब आप वहीं पे आप आ गए ना। हाँ। अब देखें, वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नहीं है वहां पे, वो तो सीधी सीधी दहशतगर्दी है जो कोयटा के अंदर हुई है मामला। लेकिन एट द वेरी सेम टाइम हालात मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल खुदा ना करे कि मजीद कभी ख़राब हो, और जिस तरह एक दौर के अंदर यहाँ पे दहशतगर्दी की जंग के खिलाफ मामला जब पाकिस्तान अमेरिका का इत्तेहादी था तो रही, अल्लाह करे कि वो ना हो। लेकिन हम आए रोज़ ऑपरेशंस भी पाक फ़ौज बड़ी तुंदही के साथ कर रही है, वो आती भी हैं उसकी रिपोर्ट्स कि इतने खवारिज को मार दिया गया, इतने को मार दिया गया। गुड न्यूज़। बट बात दूसरी तरफ से ये है कि वो उधर से भी हमले आ रहे हैं, इस तरह की सूरत हाल। फिर दूसरा, ये जो UN की रिपोर्ट जिसकी आपने बात की, एक तरफ वो दहशतगर्दी हो गई, दूसरी तरफ ये कि यहां पर वो जो उनको ग्रेव कंसर्न्स हैं, ठीक है, कि वो कहते हैं कि इंटरनेशनल जो कोवेनेंट्स हैं उनके मुताबिक आप अपने यहाँ पे ह्यूमन राइट्स लेके आए, वो नहीं होंगे तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी। मेरे भाई मेरी जान, 26 अफराद जहां बाक हो गए हैं और शहादत के रुतबे पे गए हैं कोयटा। सवाल ये है, कोयटा में जो बंदे हैं, मैं थोड़े से 2-4 बंदों के मुतल्लिक मुझे इल्म है, वो कोई आम आदमी नहीं, वो पढ़ा लिखा तबका था। एक बात, अब आराम के साथ पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, इंसानी जान तो इंसानी जान नहीं, वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन, ऐसे भी कर लेना। लेकिन तर्जमान जो BLA के तर्जमान है जुनेद बलोच साहब,
انہوں نے رام نے ایک پریس ریلیز جاری کر دی, ایک خود کش حملہ آور نے ہمارے بمبار نے یہ اڑا دیا. اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو بی ایل اے کر رہی ہے یہ خود نہیں کر رہی, یہ ایک باہر کے جو ایک مخصوص طبقہ ہے, ایک لابی ہے جو چاہتی ہے کہ سی پیک پاکستان میں نہ چل سکے. جی بالکل ٹھیک بات. یہ وہ افراد ان کی انڈیا کی سپورٹ حاصل ہے ان کو. پروگرام آپ نے دیکھا, اجازت دیں, اللہ حافظ.